پاک پتن۔ وزیر اعلیٰ پنجاب میاں محمد حمزہ شہباز شریف اپنے قریبی اور متمد با اعتماد ساتھی ایم پی اے میاں نویدعلی کے والد مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما رانا حمد علی ارائی کی ناگہان وفات پر اظہار تعزیت کے لیے ان کی رہائش گاہ پر آئے۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب میاں حمزہ شہباز شریف نے فاتحہ خوانی کی اور ایم پی اے میاں نویدعلی سے گہرے رنج و غم کا اظہار کیا اور کہا کہ رانا حمد علی ارائی پارٹی کا اثاثہ تھے، مسلم لیگ نون کو ان کی وفات سے بہت نقصان ہوا، وہ انتہائی مخلص اور پارٹی کے وفادار تھے، اپوزیشن میں انہوں نے جس بہادری سے کیا اس کی بہت کم مثالیں ملتی ہیں، ان کی کمی ہمیشہ محسوس ہوگی۔ انہوں نے میاں نوید علی کو صبر و تحمل کی تلقین کی۔ رپورٹ کر رہے ہیں علی شیر مغل۔ انتشار انتقام کے علاوہ قوم کو کیا دیا ہے؟ اور یہ جو زہر آلودہ گفتگو پاکستان کے اداروں کے خلاف ہے، عوام کی عدالت میں اس کو جواب دینا ہوگا، اور یہ بالکل نہ سمجھیں کہ جو مرضی کہتا رہے گا